سب کی دعا بعد میں کام کرے گی, پہلے ماں باپ کی دعا کام کرے گی. فرمایا میرے آقا نے پوری کائنات کسی کے لیے مل کر دعا کرے, اکیلے اس کی ماں بد دعا کرے, کائنات کی دعا رد ہوگی, ماں کی بد دعا قبول ہوگی. اور پوری کائنات بد دعا کرے, تنہا ماں دعا کرے, کائنات کی بد دعا رد ہو جائے گی, ماں کی دعا قبول کر لی جائے گی. ہمیں کسی کا خوف نہیں ہے اگر سر پہ ماں باپ کا